مسلم لیگ قاف نے بلداتی قانون میں ترمیم کا مطالبہ کر دیا ہے۔ مسلم لیگ قاف کے ترجمان کامل علی آغا کا کہنا ہے کہ ہماری قیادت سے بلداتی قانون پر مشاورت نہیں کی گئی۔ جی این این سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کامل علی آغا نے کہا کہ یہ قانون پنجاب میں قابل عمل نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ تحفظات کے باوجود وزیراعظم عمران خان کے ساتھ غیر متزلزل کھڑے ہیں۔ اس عام خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی اتحادی جماعت قاف لیگ نے بلدیاتی قانون میں ترمیم کا مطالبہ کیا ہے۔ مونس الہی کی جانب سے پہلے اس پر اعتراض اٹھا گیا اور اب قاف لیگ کے ترجمان کامل علی آغا کی جانب سے بھی اعتراض اٹھا گیا ہے۔ ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ اس کے دوست جو قانون آیا ہے اس کے مسودے کے اوپر ہماری جماعت کے ساتھ مشاورت کا وہ عمل نہیں ہوا جو ہونا چاہیے تھا، یعنی ہماری ان پٹ اگر اس کے اندر شامل ہوتی تو ہم وہ عادی قسم کے لوگ نہیں ہیں کہ ہر وقت شکایت کرتے ہیں۔ ہم تو آپ کو پتا ہے کہ جس کے ساتھ چلتے ہیں پورے دل سے چلتے ہیں اور ان کے ساتھ بھی پورے۔ اس میں یہ جو ہماری ریزرویشن ہے اس کا بھی یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کو خدا نہ حاصلہ کوئی کولڈ شولڈر دیں گے، یا ہم نے سازش تو کبھی کی نہیں، نہ ہماری قیادت نے کی ہے۔ ہم جس کے دوست ہیں اس کے دوست ہیں، ہم عمران خان کے ساتھ چلے ہیں اور چلیں گے انشاءاللہ، لیکن یہ ہمارا حق ہے، یہ پولیٹیکل پروسیس کا حصہ ہے کہ ایک جو پولیٹیکل الائنس ہے اس کے اندر اگر مشاورت نہیں ہوتی تو اس کا یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ پھر ریزرویشنز آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اگر یہ مشاورت مکمل کر لیتے ہمارے ساتھ اور اس ایشو کے اوپر ہمیں کوئی حیثیت دیتے تو یقین کریں کہ یہ اتنا بہتر قانون آتا جو